شہید کربلا، شاہ شہید کربلا، لے لو سلام زینب کا، آئی ہوں پھر سے میں نوا، آئی ہوں پھر سے میں نوا، لے لو سلام زینب کا۔ کربلا جے شہیدن جے چالیہ جے موقع تے یا حسین جی صدام سا میرپوخا شہر جے مختلف امام بارگان ایں عزا خانن ما ماتمی جلوس علم وزل جنا سا گد برامن تھیا۔ پیڑ جامن شاہ ما ماتمی جلوس برامن تھی، پیڑ عارف شاہ بخاری تے پہنتا، جتا مرکزی ماتمی جلوس سید قربان علی شاہ عرف جانی شاہ، شہزاد کمبرانی، شاہ بخش لنڈ، یاسر عمرانی جی قیادت میں برامن تھیو، جو مقرر رستن تا تھیندو اسٹیشن چوک تے پہنتا۔ حیدری امام بارگاہ، چمن ہاؤس، پڑ حیات شاہ، پڑ ویدھن شاہ، عزا خانہ زہرا چاکی پاڑا، کھری کوارٹر سمیت مختلف امام بارگان ایں عزا خانن ماں علم و ذل جنا سا گڈ ماتمی جلوس برآمد تھیا، جے کے مقرر رستن تا تھیندا اسٹیشن چوک تے پہنچی مرکزی جلوس میں شامل تھیا، جتا مرکزی ماتمی جلوس مولانا سید شجاع نقوی، نذیر لنڈ، شاہ بخش، تحسین کاظمی ایں بین جی اگوانی میں پوسٹ آفس چوک تے پہنتو، جتے آزادارن پاراں سینا کو بھی زنجی زنی کئی وئی، جہیں بعد مرکزی جلوس مارکیٹ چوک تے پہنتو تا جتے مختصر مجلس عزا منعقد کئی وئی، جہیں کے مولانا سید شجاع نقوی خطاب کیو، جہیں بعد مرکزی ماتمے جلوس مقرر رستن تاں تھیندو مرکزی امام بارگاہ مکھن شاہ تے نہر تھیو، جتے پن مجلس عزا کئی وئی، جڈیں تا سیکورٹی جا انتظام سخت کندے 1000 کھاں ودیق پولیس اہلکار ایں رینجرز جا اہلکار مقرر کیا ویا ہن، جڈیں تا ایس ایس پی نذیر میر بہر ایں ڈپٹی کمشنر زاہد حسین میمن، ڈی ایس پی ایوب درس جے مختلف ماتمی جلوسن میں پہنچی سیکورٹی انتظامن جو جائزو ورتو۔ پولیس جا وڈا اٹالا ماتمی جلوسن سان گڈ پیدل گشت کرے رہیا ہن، مختلف ہندن تے سی سی ٹی وی کیمراؤں نصب کرے 15 مددگار سینٹر تے پولیس کنٹرول روم قائم کرے ماتمی جلوس جی مانیٹرنگ کئی وئی۔ کیمرامین حبیب اللہ لگاری، اعجاز بھٹی سان گڈ نذیر پنور، سن ٹی وی نیوز میں فوکس۔ خدمت کروں گی، یہ وقت پھر کب آئے گا؟